قرآن شہر کے مغلپورہ پی ایس لمٹس کے سلطان شاہی علاقے میں ایک نامعلوم شخص نے ایک کپڑے دھونے والی خاتون کو کڈناپ کرنے کی کوشش کی۔ تفصیلات کے مطابق ریاست تلنگانہ کے دارالحکومت شہر حیدرآباد کے قرآن شہر کے سلطان شاہی کے رہنے والی نسرین خاتون 25 جولائی 2024 کو اپنے گھر کے باہر کپڑے سکھا رہی تھی کہ ایک نامعلوم شخص نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تاکہ وہ شور مچا نہ سکے۔ خاتون کو کڈناپ کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے فوراً حرکت میں آ کر اس شخص کو ڈھکیل دیا، جس کے بعد وہ شخص وہاں سے فرار ہو گیا۔ متاثرہ خاتون نے مغلپورہ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ بیورو رپورٹ، ایچ این نیوز۔ एएचए न्यूज़ को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।